दिखावा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। आज नौजवानों का आलमी दिन है, तो सबसे पहले इस हवाले से सवाल कर लेते हैं प्रोग्राम में कि कौन सी जमात है पाकिस्तान में जो नौजवानों की वाकई हकीकी नुमाइंदा जमात होने का दावा कर सकती है, और कौन सी पॉलिटिकल पार्टी है जो पाकिस्तान में नौजवानों में सबसे ज़्यादा मकबूल है। और ये बात भी कर लेते हैं, ये सवाल भी कर लेते हैं कि जो मुल्क के चारों सूबे हैं, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, उसमें से कौन सा वज़ीर आला नौजवानों के लिए सबसे ज़्यादा काम कर रहा है। इसका ज़रा आज सर्वे, इसका ज़रा आज डिबेट करवा लेते हैं प्रोग्राम में। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज नौजवानों के आलमी दिन से एक दिन पहले, कल यानी कि 11 अगस्त को, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो वाहिद नुमाइंदा जमात होने की नौजवानों का दावा करती है, उसका एक नौजवान कारकुन वो निकल जाता है पिंडी मॉल रोड और वहाँ पे GHQ में दाखिले की कोशिश करता है और फायरिंग करता है सिक्योरिटी फोर्सेस पे, और उसके बाद फिर सिक्योरिटी फोर्सेस के जवाबी कार्रवाई में मारा जाता है, हलाक हो जाता है। तो क्या पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का जो बयानिया है, क्या वो नौजवानों को वाकई सही रास्ते पर लगा रहा है? क्या वाकई वो नौजवानों का सही नुमाइंदा बयानिया है? इस पर ज़रा बात करेंगे, डिबेट करेंगे, फिर थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का लॉन्ग मार्च वो इसी 11 अगस्त के रावलपिंडी मॉल रोड फायरिंग वाक़े की वजह से दागदार हो चुका है और सवालिया निशान उठ गए हैं। मुस्लिम लीग नून को तो मौका मिल गया, सियासी मौका मिल गया पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से, इवन दो PTI ने डिनाई किया है, ला ताल्लुकी का इजहार किया है और जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा किया है 11 अगस्त के वाक़े की, लेकिन हुकूमत का एक सियासी बयानिया तो बिल्ड हो रहा है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के ख़िलाफ़। ये कितना नुकसानदेह है PTI के लिए और उस PTI के लिए जो लीडरशिप के फुकदान का शिकार है, जिसके अपने अंदर इंतहाई इख्तलाफ आता है, अपने अंदर इंतहाई धड़ेबंदियाँ हैं। अभी हाल ही में एक नई लड़ाई शुरू हो गई है जिसमें PTI के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा पे करप्शन के इल्ज़ामात लग रहे हैं। तो ये कोई नई बात नहीं है PTI के लिए, लेकिन नुकसानात हो रहे हैं, ज़वाल का सबब हो रही है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लिए ये तमाम मामलात। अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लॉन्ग मार्च का मुस्तकबिल क्या है? क्या हुकूमत इस लॉन्ग मार्च को होने देगी या इस पर कोई रुकावट, कोई पाबंदी आयद की जा सकती है? इसके साथ साथ जी आज़ाद कश्मीर में अब हुकूमत बनने जा ही रही है और अगले हफ्ते वहाँ पर हुकूमत कायम भी हो जाएगी, लेकिन धांधली के इल्ज़ामात के साए में। और सवाल वही है कि हुकूमत बन रही है नून लीग की आज़ाद कश्मीर में, लेकिन पीपल्स पार्टी अभी तक धांधली के सबूत फराहम नहीं कर सकी इलेक्शन कमीशन को, ट्राइब्यूनल्स को, अदालतों को, मुतल्लिका फोरम्स को, और ना ही धांधली मुतल्लिका फोरम्स पे अदालत में साबित कर सकी है। तो जो नई हुकूमत बनेगी आज़ाद कश्मीर में, क्या वो मामलात को हल कर सकेगी? क्या वो पीपल्स पार्टी को वहाँ पर भी साथ लेके चलेगी? और इसके अलावा भी प्रोग्राम में बात करेंगे अमेरिका ईरान सिचुएशन के हवाले से। वज़ीर दाखिला हमारे ईरान में मौजूद हैं, वहाँ पर पैगामात पहुँचा रहे हैं, फील्ड मार्शल के, वज़ीर आज़म के क्या पैगामात पहुँचा रहे हैं, प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे। और ख़ास तौर पर मक्का दिफाई मुआहदे के फ़ौरन बाद पाकिस्तान की एक शख्सियत का ईरान जाना, ये क्या सिग्निफाई करता है? क्या ईरान मुस्तकबिल में मक्का दिफाई मुआहदे का हिस्सा बन सकता है? इस तमाम मामलात पे डिबेट को स्टार्ट करते हैं, प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट डिस्कशन के लिए। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं रियाज फतियाना साहब, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के MNA हैं, सीनियर मरकज़ी सियासतदान हैं। मेरे साथ मौजूद हैं इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा, साबिक़ वफाकी वज़ीर रह चुके हैं। और मेरे साथ मौजूद हैं सेनेटर सरमद अली साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं। मैं आपसे इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब सवाल का आगाज़ करना चाहूँगी। आप साबिक़ वज़ीर दिफा भी रह चुके हैं और कल जो पिंडी GHQ में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुन की जानिब से जो दाखिले का जो भी वो सारा मामला आया, नून लीग ने तो फ़ौरन बयानिया दे दिया कि जी ये PTI का वतीरा है कि जब भी वो निकलते हैं सड़कों पे तो फिर तशद्दुद करते हैं, बदअमनी फैलाते हैं। लेकिन क्या इस एक वाक़े को बुनियाद बना के पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पे पाबंदी तो हुकूमत नहीं लगा देगी, रुकावट तो खड़ी नहीं कर देगी कि आप लॉन्ग मार्च नहीं कर सकते, आप एहतजाज नहीं कर सकते? PTI तो मजम्मत भी कर चुकी है, ला ताल्लुकी भी कर चुकी है, जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा भी कर रही है। जी बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। PTI का एक ट्रैक रिकॉर्ड मौजूद है। 9 मई 2023 को और 24 नवंबर 2024 को भी उनका रिकॉर्ड मौजूद है। और हर दफ़ा देखिए उनका जो गुफ्तगू है, अगर उसमें भी तशद्दुद रहेगा तो इस किस्म के वाक़यात होते रहेंगे।
तो उनके वक्तन फवक्तन उनकी तरफ से ऐसी इंडिकेशन आती है कि वो गुफ्तगू के लिए और एक पुरअमन सियासी काम के लिए तैयार है। लेकिन वहाँ एक बड़ा तबका मौजूद है जो हर चीज को बड़कों से और धमकियों से और तशद्दुद की जबान से हैंडल करना चाहता है, जिसकी वजह से फिर हालात नॉर्मलाइज नहीं होते। तो ये अगर एक इंडिविजुअल वाकया भी हो, लेकिन उससे कतई नजर अगर पीटीआई जो है वो पुरअमन तरीके से एहतजाज करना चाहते हैं और हुकूमत के जो कही गई जगह है वहां इकट्ठे होकर अपना जो नुक्ता नजर है वो मीडिया के सामने रखना चाहते हैं, तो जरूर रखें। उनको बिल्कुल एहतजाज का हक हासिल है। लेकिन पाकिस्तान की जो सियासत है अब 21वीं सदी में, उसमें दो चीजों की अब गुंजाइश नहीं रही। एक तो तशद्दुद की, चाहे वो जबानी तशद्दुद हो या अमली तशद्दुद हो, और दूसरा ये बात अब वाज़ेह होनी चाहिए कि एहतजाज का हक जो आइन में दर्ज है, आइन में ये भी दर्ज है कि हर पाकिस्तानी शहरी को यह हक है कि वो बगैर रोको टोक अपना कारोबार, रोजगार, बच्चों की तालीम, सेहत, कारोबार कर सके। तो लिहाजा ये जो डिसरप्शन वाला मामला है कि ऐसे एहतजाज होते हैं जो हफ्तों तक दूसरे पाकिस्तानियों की जिंदगी को अजीरन करते हैं, अब उसकी भी गुंजाइश नहीं है। तो लिहाजा ये दो चीजें हैं जो मैंने कहा, अदम तशद्दुद और दूसरे पाकिस्तानियों की जिंदगी को डिसरप्ट ना करना। उसके अलावा वो एहतजाज करना चाहते हैं तो जरूर करें, अपना नुक्ता नजर रिकॉर्ड करें, और ये भी जो है कि हर चीज को धमकी बनाकर पेश करना कि जी ऐसे ना हुआ तो ऐसे हो जाएगा। अब उनको भी ये तजर्बा हो चुका है कि धमकियों से उनकी सियासत जो है वो आगे बढ़ने की बजाय पीछे गई है। अगर वो इस जो फ्रेमवर्क है पाकिस्तान के आइन का उसमें रहकर अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराना चाहते हैं तो जरूर करवाएं। ठीक है, ये जो आप एक चार्जशीट लगा भी रहे हैं, खुर्रम दस्तगीर खान साहब, रियाज फतियाना साहब से ज़रा इसका जवाब लेते हैं। तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहे हैं फतियाना साहब, ये क्या कोई कोइंसिडेंस है, कोई बदकिस्मती है कि जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सड़कों पर निकलने का ऐलान करती है तो इस किस्म का वाक़या लाजमन होना होता है, और 9 मई का एक बड़ा दाग आपके ऊपर मौजूद है, फिर GHQ पे हमला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक कारकुन की तरफ से, तो ये लॉन्ग मार्च पे बहुत सवाल निशान तो उठ गए। फिर अब क्या होगा, व्हाट नेक्स्ट? वरीदा फरूकी साहबा, अगर कोई एक पुलिस कांस्टेबल कोई चोरी करे या कोई ज़्यादती करे तो IG रिस्पॉन्सिबल या पूरी पुलिस फोर्स रिस्पॉन्सिबल नहीं होती। किसी भी सियासी जमात का कोई कारकुन, क्योंकि बहुत बड़ी जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बाकी जमातें भी अपनी जगह पे, किसी भी सियासी मुस्लिम लीग नून खुर्रम दस्तगीर साहब की पार्टी का एक वर्कर अगर लाहौर में या फैसलाबाद में किसी के साथ तशद्दुद करता है, किसी के मकान पे कब्ज़ा कर लेता है, तो वो पूरी पार्टी तो ज़िम्मेदार नहीं है। इसलिए वो एक इनफरादी वाक़या है, कोई ऐसी पार्टी की ना मनसूबाबंदी है ना कोई लड़ाई का प्रोग्राम है, और कहती है कि पाकिस्तान की फ़ौज हमारी फ़ौज है। आपने देखा होगा जब भारत से साथ हमारी झड़पें हुई हैं और जंग का आगाज़ हुआ है तो कौमी असम्बली और सेनेट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान ने रेजोल्यूशन के हक़ में वोट दिया था और अनाउंस किया था कि हम पूरे मामले पर फ़ौज के साथ खड़े हैं। इसलिए वो जो इनफरादी वाक़या हुआ है वो इसका भी कोई अंदाज़ा नहीं कि वाकई वो PTI का मेंबर है भी या नहीं, अगर हो भी तो उसका ज़ाती सामने आ गए हैं ना। वो तो पहले भी PTI के बहुत से एहतजाजों में शामिल रहा, वो फिर ज़ाती नून लीग ने तो आज ये भी कह दिया, हुकूमत ने आज ये कह दिया, तलाल चौधरी वफाकी वज़ीर मुमलिकत दाखिला के, उन्होंने कहा कि जी वो KP हाउस में रहता रहा है। वो देखें किसी क्या वाकई मोहम्मद हुसैन KP हाउस में रहता था? मैं नहीं जानता इस बात को, मैं इसकी न तस्दीक कर सकता हूँ न तरदीद कर सकता हूँ। तो बाज़ का तो अरकान असम्बली रह रहे होते हैं और उनका पीछे से कोई मेहमान आ जाए तो कोई मुमकिन है रह गया होगा, लेकिन ओवरऑल देखता हूँ कि जिसने भी किया है उसका इनफरादी फेल है, उसमें पार्टी ज़िम्मेदार नहीं है, ना पार्टी ने कोई ऐसी प्लानिंग की है, ना वो करना चाहती है, ना करेगी, और वो बिल्कुल कानून की हाकमियत और आइन की बालादस्ती पर यकीन रखती है और तमाम इदारों का एहतराम करती है। लेकिन इसका जो आपका लॉन्ग मार्च है वो तो टार्निश हो गया इस एक वाक़े की वजह से। लॉन्ग मार्च तो आज नहीं हो रहा ना, वो तो 27 सितंबर को है, उसको तो लेकिन सवाल निशान तो उठ गए ना, 1.5 महीने पहले ही मुतनाज़ा तो हो गया ना। कल को कोई और वाक़या हो जाता है तो ये तो कुछ कहा नहीं जा सकता ना। कराची से पेशावर 25-26 करोड़ आवाम का ये मुल्क है, तो आप कोई रिमोट कंट्रोल से तो ना पार्टी चलती है, ना कारकुन चलते हैं, ना आवाम चलती है,
तो कहीं भी छोटा मोटा वाकया हो तो उसकी जिम्मेदारी किसी एक पार्टी पर आयद नहीं की जा सकती। छोटा मोटा वाकया, सेंटर सरमद अली साहब आप एग्री करेंगे कि ये छोटा मोटा वाकया है, ये इंडिविजुअल वाकया है, इसकी जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए, या आप समझते हैं कि इस वाकये को बुनियाद बना के एंड ट्रैक रिकॉर्ड को भी सामने रखते हुए तहरीक इंसाफ को इजाज़त नहीं देनी चाहिए या नहीं मिल सकती लॉन्ग मार्च की या किसी भी एहतजाज की? ऑल्सो दैट कि PTI तो ये भी कह रही थी कि हम पीपल्स पार्टी को भी दावत देंगे कि हमारे लॉन्ग मार्च में शामिल हो जाए। एक तो ये कोई छोटा मोटा वाकया नहीं है, जैसे फतेहाना साहब कह रहे हैं कि छोटा सा वाकया, तो बड़ा वाकया कर रहे हैं, उसमें कतई तौर पे मिसाल दी है ना जी। कतई तौर पे ये छोटा वाकया नहीं है, ये एक बड़ा वाकया है कि एक इनका कारकुन जो है वो पिस्तौल लेके घुसने की कोशिश करता है GHQ में और गोली चलाता है। ये दिस इज नॉट अ स्मॉल इशू, दिस इज अ बिग इशू। और ये हमें 9 मई की याद दिलाता है। 9 मई में इसी तरीके से हुआ था। फिर 26 नवंबर को जो हुआ, जो दोनों डेट्स की खुद दस्तगीर साहब ने भी बात की। बट व्हाट वी नीड टू अंडरस्टैंड हियर इज कि ये मसला जो है ना, ये एक माइंडसेट का इशू है। ये जो पिछले चंद सालों में PTI के कारकुनों की जो जहन साजी की गई है अफवाज पाकिस्तान और इंस्टीट्यूशन और ममलकत पाकिस्तान के खिलाफ, ये उस जहन साजी का हिस्सा है। आप जहन साजी की बात कर रहे हैं, लेकिन PTI कह रही है कि उसका जहनी तवाज़ुन ठीक नहीं था मोहम्मद हुसैन का। मैं तो समझता हूँ कि PTI के अक्सर लोगों का जहनी तवाज़ुन ठीक नहीं है, बट दैट्स अ सेपरेट थिंग। तो वो लेकिन इन्होंने जो कारकुनों की जहन साजी की है, जिस तरीके से आप सोशल मीडिया के ऊपर इनके जो तूफान बदतमीजी होता है, हाँ। वो देखें जिस तरीके से ये अफवाज पाकिस्तान के हवाले से लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं या पाकिस्तान के सियासी रहनुमाओं के बारे में लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं, उससे आपको पता चल जाता है कि ये किस किस्म की जहन साजी की गई। ये एक नेगेटिविटी के ऊपर बेस्ड ये जो पूरी पार्टी है, जिसको मैं पार्टी तो मैं नहीं कहता है, PTI इज अ मॉब, इट इज नॉट अ पार्टी। तो यहाँ पे जो मॉब के जितने लोग हैं उनमें सिर्फ 2 चीजें हैं। एक पर्सनल कल्ट, जो कल्ट ऑफ द पर्सनैलिटी है, जो खान साहब का कल्ट के गर्द सब कुछ बंद हो, और दूसरा नेगेटिविटी। खान साहब के अलावा हर चीज जो है वो नेगेटिव है। तो वो उसकी वजह से इस किस्म के वाकयात जो हैं हाँ। वो होते हैं। और मेरे ख्याल में जब तक ये अपनी एक इंटरनली ये एक इसको सोचेंगे नहीं, इसको देखेंगे नहीं, उस वक्त तक इस किस्म की चीजें होती रहेंगी। इनको असल में अपने अंदर जाके सोचने की जरूरत है कि ये किस किस्म की। लेकिन आप समझते हैं कि इस वाकये को बुनियाद बना के PTI पे कोई पाबंदी होनी चाहिए कि वो लॉन्ग मार्च ना? देखिए, मैं जाती तौर पर तो समझता हूँ कि देखें, लॉन्ग मार्च वगैरह जो है ना, अब वो PTI के लिए कारकुन जमा करना जो है वो बहुत बड़ी बात है। 26 नवंबर को भी जो इन्होंने लोग जमा किए थे, वो आपके सामने कितने लोग इस्लामाबाद आ गए थे। इनको शौक है, अभी एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया बड़क का फन दस्तगीर साहब ने। तो ये PTI में कोई ना कोई मजहर शाह एक कैरेक्टर होता था, विलन होता था पंजाबी फिल्मों का, जिसने बड़कों का जो कॉन्सेप्ट है ना वो इजाद किया था। तो PTI में कोई ना कोई मजहर शाह जो है ना वो कभी ना कभी आ जाता है। बड़क शाह आ जाता है। पहले कंडापुर साहब थे, अब सोहेल आफरीदी साहब हैं। वो मजहर शाह बनने की कोशिश करते हैं, बड़के मारते हैं, आएंगे, शोर मचाएंगे, वापस चले जाएंगे। मेरा ख्याल में दे विल नॉट बी एबल टू गैदर बिग नंबर ऑफ प्रोटेस्टर्स। तो मुझे नहीं लगता कि इनको रोकना चाहिए। आए, लेकिन जिस तरीके से इनका जो ऑब्जेक्टिव होगा ना, वो होगा हमला करना। ये कहेंगे कि हम पेशावर से इस्लामाबाद के ऊपर हमला आवर हो रहे हैं। दिस इज व्हाट दे डू। दे नीड टू एक्चुअली अंडरस्टैंड कि पुरअमन एहतजाज क्या होता है और किस तरीके से हमें पॉलिटिकल स्पेस के अंदर एहतजाज करना है। हमें हमला नहीं करना अपने मुल्क के अंदर, हमें चीज़ों की तोड़-फोड़ नहीं करनी, हमें गोलियां नहीं चलानी, हमें GHQ पर जाके तमाशे नहीं लगाने। तो इन चीज़ों को जब तक ये समझेंगे नहीं, उस वक्त तक इनके इशूज रहेंगे। इस सारे मामले में ये सवाल भी जन्म ले रहा है कि फिर नौजवानों के साथ जो हो रहा है, ये जो जिसने GHQ पे जिसने हमला किया, अटैक किया, फायरिंग की, वो भी एक नौजवान था, नौजवान कारकुन था। अब सेंटर सरमद कह रहे हैं कि जहन साजी नौजवानों की हो रही है। तो क्या जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, क्या वो इस तरह से नौजवानों की तरबियत कर रही हैं? कौन सी पॉलिटिकल पार्टी आज हकीकी तौर पे नौजवानों में मकबूल है और कौन सी वाकई हकीकी नुमाइंदा जमात है, और कौन सा वज़ीर आला हकीकी तौर पे नौजवानों के लिए काम कर रहा है? इस पर ज़रा सवाल करते हैं जी आफ्टर शॉर्ट एंड क्विक ब्रेक। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। रियाज फतियाना साहब, ये अगेन वही उसको टेस्ट केस बनाते हुए जो 11 अगस्त को पिंडी में GHQ के बाहर फायरिंग का जो वाक़या पेश आया, सेंटर सरमद ने भी जिस तरह से कहा कि यही
ذہن سازی ہے جو آپ نوجوانوں کی کر رہے ہیں، آپ کی جماعت کر رہی ہے بیانیے کے ذریعے، اپنے کردار کے ذریعے، تو کیا پھر پاکستان تحریک انصاف اس طرح سے تربیت کر رہی ہے نوجوانوں کی؟ پھر پاکستان تحریک انصاف تو نوجوانوں کی نمائندہ جماعت ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتی؟ دیکھیں ایسا کوئی ایسا ثبوت نہیں ہے کسی کے پاس بھی کوئی ذہن سازی کی جا رہی ہے. یہ مفروضہ ہے جو کہ اپوزیشن کی باقی پارٹیاں یہ لگاتی ہیں، گورنمنٹ کی پارٹیاں الزام لگاتی ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ پارٹی کی قیادت ایسا کوئی پلان رکھتی ہے یا لیکن کوشش جب کی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے، عمران خان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے ریاستی اداروں کے خلاف، اداروں کی شخصیات کے خلاف، سربراہوں کے خلاف جس قسم کے بیانات آتے ہیں وہ آپ کے سامنے ہی تو ہیں سر. دیکھیں اس وقت 60% آبادی پاکستان کی نوجوانوں پر مشتمل ہے. وہ مانگتا کیا ہے؟ وہ تعلیم مانگتا ہے. آپ نے تعلیم کا بجٹ 4% یونیسکو اور ہمارے پڑوسی 2 ممالک کا ہے، ہمارا 1.8% ہے. وہ اعلیٰ تعلیم مانگتا ہے. آپ نے 63 ارب روپیہ سالانہ سے بڑھایا نہیں، 4 سال سے وہیں اٹکا ہوا ہے. اب فیسیں بڑھتی جا رہی ہیں، فرسٹریشن کا شکار ہے نوجوان. لوگ کھیل مانگتا ہے بچہ، سپورٹس گراؤنڈ نہیں ہے. وہ بچہ تفریح مانگتا ہے، وہ آپ کے لیے کوئی نظام نہیں ہے. بچہ جو ہے اس کی نظریاتی اور تنظیمی تربیت کی آج تک توجہ نہیں کی گئی. آئیڈیالوجی پہ کسی جماعت نے بھی اور حکومت نے بھی کام نہیں کیا کہ نوجوانوں کا نظریاتی قبلہ کس طرف لے جایا جائے. تو اس کے بعد یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ یونینز اور طلبہ تنظیموں پہ کام نہ کرنے کی وجہ سے، ان کو اجازت نہ ملنے کی وجہ سے ایک لیڈرشپ آتی تھی، وہ بھی بند ہو گیا سلسلہ. تو میرا خیال اوورآل ہم نے حکومت نے نوجوانوں کو نظر انداز کیا ہوا ہے. ان کے لیے کوئی ایسا پلان نہیں. ورلڈ بینک کہتا ہے کہ 26% پاکستان کا نوجوان بے روزگار ہے. اس کی حکومت آج تک تردید نہیں کر یہ صرف حکومت کی ذمہ داری ہے یا پولیٹیکل پارٹیز کی بھی کوئی ذمہ داری ہے؟ پولیٹیکل پارٹی دعویٰ کرتی ہیں کہ ہم سب سے زیادہ مقبول ہیں. جی یہ یقینی طور پر سیاسی جماعتیں ہیں تو جمہوریت اور حکومت بھی ہے، تو تمام سبھی ذمہ دار ہیں. سیاسی جماعتیں بھی ذمہ دار ہیں، لیکن زیادہ بڑی ذمہ داری جس کے پاس اختیار ہوتا ہے اس کی ہوتی ہے، اور وہ حکومت ہے. ٹھیک ہے. اور کون سا وزیر اعلیٰ سب سے زیادہ کام کر رہا ہے؟ میں ذرا خرم دستگیر خان صاحب سے نوجوانوں کا سوال کروں گی. سب 60% آبادی پاکستان میں نوجوانوں کی ہے، 60% سے زیادہ بلکہ. لیکن مسلم لیگ نون دعویٰ تو کرتی ہے کہ نوجوانوں کی نمائندہ جماعت ہے، لیکن آپ کی کیبنٹ میں نوجوانوں کی تعداد نہیں ہے زیادہ. آپ کے پارلیمنٹیرینز کو اٹھا کر دیکھ لیں، نوجوانوں کی تعداد نہیں ہے زیادہ. پنجاب میں پھر بھی کسی حد تک تھوڑا بہت کام ہو رہا ہے، لیکن اوور آل آپ کی جو گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں وہ نوجوان فرینڈلی نہیں ہیں سر. جی پہلے تو میں ضرور عرض کروں گا کہ محترمہ مریم نواز کی جو کابینہ ہے وہ تو نوجوانوں پر ہی مشتمل ہے. انہوں نے تو اس بات کو یقینی بنایا ہے کہ بہت سارے جو سینئر ممبران صوبائی اسمبلی تھے ان کی جگہ نوجوانوں کو یا نسبتاً جوانوں کو لایا گیا ہے، کہ خواتین کو بھی لایا گیا ہے کہ وہ جو نئی گورننس ہے اس پہ اپنا کردار ادا کریں. اور وہ ماشاءاللہ بڑی کامیابی سے جو مواقع ہیں پنجاب میں تعلیم کے، وہ آج سے 2.5 سال پہلے کے مقابلے میں ہر لیول پر بہت بہتر ہیں. اسکالرشپ کی جو تعداد ہے وہ بڑھ گئی ہے، جو سہولیات ہیں وہ بڑھ گئی ہیں. لیکن جو آئی تھنک غالباً جس کی طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں، جسے کہتے ہیں سب سے جو اچھی اور مؤثر یوتھ پالیسی ہے وہ ہے روزگار. وہ ایک چیلنج ہے وزیر اعظم شہباز شریف کے سامنے اور چاروں صوبائی وزرائے اعلیٰ کے سامنے. ہم صوبوں کو اس سے مستثنا نہیں کر سکتے کہ ان کا بھی پاکستان کی جو معاشی گورننس ہے اس میں اب بہت اہم رول ہے، روزگار پیدا کرنے میں بہت اہم رول ہے. بہت ساری جو رکاوٹیں ہیں پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے میں، ان کا تعلق جو ہے وہ صوبائی حکومتوں سے. یہ بالکل جس طرح میں نے کہا کہ یہ جو جس ڈائیلاگ کا آغاز ہونا چاہیے اس میں یہ بھی آغاز ہونا چاہیے کہ صوبائی حکومتیں جو ہیں ان کی سطح پر جو ایشوز ہیں، لینڈ ریونیو کے، کنیکشنز کے، لوکل گورنمنٹ میں جو NOCs ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے، تاکہ پاکستان میں جو نئی سرمایہ کاری ہے بیرونی اور اندرونی وہ ہو سکے. تو یہ ڈائیلاگ شروع ہونا چاہیے نا، بجائے یہ کہ ہم کہتے ہیں کہ اچھا جی ہم آ رہے ہیں، ہم دھرنا دے دیں گے، ہم بیٹھے رہیں گے، جس کا پاکستان کے عوام کے شاید غصے کے اظہار کے لیے تو وہ ہو سکتا ہے، لیکن جو اصل پاکستان کے کو آگے لے کر چلنا ہے، جو الحمدللہ بیرونی طور پہ تو ماشاءاللہ بہت آگے پیش رفت ہو رہی ہے. ابھی جو مکہ کا معاہدہ ہوا ہے اس نے پاکستان کی حیثیت کو دوبارہ مسلمہ کیا ہے کہ پاکستان اب صرف جنوبی ایشیا میں رہنے والا ملک نہیں ہے، بلکہ پاکستان کی جو ریچ ہے وہ مشرق وسطیٰ اور مشرق وسطیٰ سے ہٹ کر اب یورپ کی سرحدوں تک جا رہی ہے. تو یہ سارے جو چیلنجز ہیں ان کو اکٹھے بیٹھ کر بات چیت کے ذریعے ہمیں حل کرنا ہے.
اور یہ جو ابھی نئی گورننس کے اوپر بحث شروع ہوئی ہے یہ بھی بڑی مثبت ہے کہ بھئی اگر ہمیں نئے یونٹ بنانے بھی ہیں تو کیا جو پرانے یونٹ کی جو حاکمیت کے طریقے تھے وہی چلیں گے یا ہم نئے طریقے سے آگے بڑھیں گے. تو اس پر گفتگو ہونی چاہیے بجائے یہ کہ کون کس کے خلاف احتجاج کرے. سینٹر سرمد صاحب 4-5 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے کراچی اور وہاں پہ نوجوانوں کی کوئی 60% سے 70% سے زیادہ وہاں پہ نوجوانوں کی جو ہے وہ طاقت ہے وہ ان کی آبادی ہے. لیکن کراچی کا حال ہم سب کے سامنے ہے. تو پیپلز پارٹی تو کم از کم دعویٰ نہیں کر سکتی کہ ان کا وزیر اعلیٰ یا ان کی جماعت نوجوانوں کی حقیقی نمائندہ ہے یا نوجوانوں میں سب سے زیادہ مقبول ہے. اس سے پہلے جو آپ نے بات کی اس سے پہلے میں تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گا. دیکھیں ہماری 67% جو پاپولیشن ہے نا دیٹ از بلو 30 ایئرز آف ایج. ان کا جو ایتھوس ہیں ایسپریشنز ہیں ویلیوز ہیں میوزک ہے پوئٹری ہے وہ ہم سے ڈفرینٹ ہیں. ہمارے اور ان کے درمیان میرے خیال میں ایک جنریشنل ڈسکنیکٹ ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور پرابلم یہ ہے کہ جو ہماری لیڈرشپ ہے ملک میں اس کی جو میڈین ایج ہے وہ 75 ہے. تو 75 کا جو بابا ہے اس کو تو سمجھ نہیں آئے گی کہ ان کے ایتھوس کیا ہیں بچوں کے ان کے ایسپریشنز کیا ہیں. تو پہلے تو اب یہ جو ڈسکنیکٹ ہے اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. آئی تھنک ٹائم ہیز کم فار دس جنریشن ٹو موو آن اینڈ گیو اسپیس ٹو ینگر لیڈرشپ. بالکل. اور ینگر لیڈرشپ میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو نظر آتا ہے دی ینگسٹ آف کورس از آصفہ بی بی اینڈ دین بلاول چیئرمین بلاول بھٹو زرداری 35 کے ہیں اینڈ ہی کین انڈرسٹینڈ دی لینگویج آف دی ینگر جنریشن بیٹر دین لیٹس سے می اور فتح صاحب. خرم صاحب تو مجھے لگتا ہے ہم دونوں سے ینگ ہیں بٹ میرے اور فتح صاحب کے مقابلے میں بلاول صاحب زیادہ بہتر کنیکٹ کر سکتے ہیں جنریشن. تو وہ بیسکلی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہیز دا ٹائم کم فار دی اولڈر جنریشن اولڈ گارڈ to move on and give space to the younger leadership. ایک تو یہ سب سے اہم چیز ہے تاکہ اس ڈسکنیکٹ کو ختم کیا جا سکے. اور کوئی بھی 75 سال کا آدمی جو ہے نا بے شک اڈیالہ میں بیٹھا ہو یا جہاں مرضی بیٹھا ہو وہ 24-25 سال کے جو بچے ہیں ان کی ایسپریشنز کو نہ سمجھ سکتا ہے نہ ان سے ریلیٹ کر سکتا ہے. جتنا مرضی کہے کہ جی وہ ایک کرزما ہے اس ایک بندے کے اندر اس وہ پرسنالٹی کلٹ ہے واٹ ایور لیکن وہ رب آف ہونا شروع ہو جائے گا آپ کو نظر نہیں آئے گا. ٹھیک انٹرسٹنگ پوائنٹ سے سوری ٹو کٹ یو دیئر سوری ٹو انٹرجیکٹ لیکن مجھے یہاں پہ بریک یہ ڈیبیٹ ذرا کلوز کرنی ہے کیونکہ بریک کا وقت ہو گیا. ایک بریک لیتے ہیں بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کچھ ڈسکشن کریں گے خاص طور پہ یہ کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ پیپلز پارٹی کے ساتھ حکومت کو انگیج کرنا چاہیے. دونوں پارٹیاں ناراض بھی ہیں اور کچھ بات کریں گے مکہ دفاعی معاہدے ایران امریکہ محسن نقوی ان ایران اس حوالے سے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. خرم دستگیر خان صاحب میں ذرا کوئکلی آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گی. پاکستان تحریک انصاف نے جو لانگ مارچ کی تاریخ دی ہے 27 سپٹمبر کی بڑی طویل تاریخ تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس طویل تاریخ کا حکومت کو فائدہ اٹھانا چاہیے پی ٹی آئی سے انگیج کرنا چاہیے پیپلز پارٹی سے بھی انگیج کرنا چاہیے. آپ آزاد کشمیر میں حکومت بھی بنانے جا رہے ہیں اور پیپلز پارٹی آپ سے سخت ناراض ہے اور آپ دھاندلی کے الزامات میں وہاں اس کے سائے تلے آپ حکومت بنائیں گے. میری توقع ہے کہ یوم آزادی کے بعد اس سے اگلے ہفتے میں جو پارلیمان کے سیشن شروع ہوں گے اس میں حکومت رابطہ کرے گی اور ہم کو ایک دفعہ پھر کوشش کریں گے کہ وہ رابطہ جو غالباً سال سے زائد ہو گیا وہ ٹوٹ گیا تھا وہاں ہمارے جو کانسٹیٹیوشن روم ہے اس میں دوبارہ یہ گفتگو شروع ہو کہ ہمیں آگے کیسے بڑھنا ہے. لیکن یہ بات فائق ہے اور پوری طرح اب واضح ہو چکی ہے کہ قومی ڈائیلاگ قومی ایشوز پر ہونا ہے ذاتی ایشوز پر نہیں. ٹھیک ہے ذاتی ایشوز پہ قومی ڈائیلاگ نہیں ہو سکتا قومی ایشوز پہ. ریاض فتح صاحب اگر آپ اس پہ کچھ کمنٹ کرنا چاہیں نمبر 1. نمبر 2 امریکہ ایران معاملات آہستہ آہستہ لگ رہا ہے کہ ایک بار پھر مذاکرات کی طرف بڑھ رہے ہیں خاص طور پہ مکہ دفاعی معاہدے کے بعد محسن نقوی کو ایران بھجوایا جانا کس طرح آپ سب ریڈ کر رہے ہیں. وہ کچھ فیلڈ مارشل کا بھی اور وزیر اعظم کا بھی کوئی اہم پیغام لے کے گئے ہیں وہاں. دیکھیں جہاں تک ڈائلاگ کا تعلق ہے وہ تو اس پہ جب ڈائلاگ ہوتا ہے تو اس کا یہ ایجنڈا طے کیا جاتا ہے اور شرائط نہیں رکھی جاتی جرگہ ہو پنچایت ہو یا سیاسی ڈائلاگ ہو. دوسرا یہ جو معاہدہ ہے اس کو شرائط پھر دونوں طرف سے نہیں رکھی جائے نا. جی پی ٹی آئی کی طرف سے بھی نہ ہو کہ جی پہلے ملاقات کروائیں تو پھر ہم کریں گے. اوپن ذہن کے ساتھ دونوں طرف سے بیٹھنا چاہیے
تو پی ٹی آئی تیار ہوگی پھر اس کے لیے؟ میں عرض کرتا ہوں نا، نہیں ہم تو کبھی انکار نہیں کرتے، مذاکرات ہم کرنا چاہتے ہیں، اس میں ظاہر ساری چیزیں آنی چاہیے، اس میں کوئی محدود نہیں کیا جا سکتا ایجنڈے کو۔ دوسرا یہ کہ میں نے تو اپریشیٹ کیا تھا جو مکہ ایکارڈ ہے، کیونکہ اس کا جو چناؤ ہے وہ چاہتے تو ان کے ریاض جو دارالحکومت ہے وہاں بھی ہو سکتا تھا، تو پوری دنیا کے مسلمانوں کا جو مرکز ہے وہ مکہ مکرمہ ہے، اور وہاں پہ ایکارڈ کرنا ایک میسج ہے پوری دنیا کو کہ پوری مسلم امہ اس معاملے میں متحد ہے، اور وہ سرمایہ کے لحاظ سے سعودی عربیہ ہے، ایٹم بم کے لحاظ سے پاکستان ہے، دفاعی انڈسٹری ہمارے پاس بھی ہے، اور ٹرکیہ کے پاس بہت بہتر ہے، تو میرے خیال 3 ملک اکٹھے ہوتے ہیں تو لیٹر آن ہو سکتا ہے اس میں اور پڑوسی ملک بھی، یہ ناٹو کی طرز پہ کیا جا رہا ہے جو تو کیا ایران بھی کبھی مستقبل میں اس مکہ دفاعی معاہدے کا حصہ بن سکتا ہے؟ ایران کے اگر حالات بہتر ہو جاتے ہیں امریکہ کے ساتھ تو وہ ویٹو نہیں کرے گا، کسی باتوں کو تنگ نہیں کرے گا، پریشرائز نہیں کرے گا، اور یہ تو ناتو یہ جو اسرائیل کے رویے سے بھی امریکہ اتنا خوش نہیں ہے، بے شک وہاں پہ یو کا بڑا پریشر ہے، تو کوئی ناممکن بات نہیں ہوتی۔ ٹرمپ ایک لحاظ سے فائدے بھی ہیں، اس کے نقصان بھی ہیں، باتیں زیادہ کرتا ہے، کام تھوڑا کرتا ہے، لیکن جو کرنا چاہے وہ کر بھی جاتا ہے، تو اس کی اسٹرانگ پرسنالٹی ہے، تو اس لیے پاسبلٹی ہے کہ یہ جو معاہدہ ہے یہ اس میں توسیع ہو، اور اس میں ایک زیادہ 3-4 لوگ اور ممالک بھی شامل ہو جائیں، اس سے اس علاقے میں امن قائم ہوگا، مستحکم سسٹم ہوگا، تو اس کا اثر اکانومی پہ، پاکستان کی اکانومی پہ بھی پڑے گا، ڈیفنس پہ بھی پڑے گا، اور میں اس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں یہ معاہدہ کرنے پہ۔ سینیٹر سمد صاحب، آپ بھی سمجھتے ہیں کہ کیا ایران کسی موقع پہ مکہ دفاعی معاہدے کا حصہ بن سکتا، اور آپ کو کیا لگتا ہے؟ یہ کہنا قبل از وقت ہے اس وقت کہ کیا ایران اس معاہدے کا میں جوائن کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، لیکن ایک چیز جو ہے نا وہ بہت کلیئر ہے کہ جو امریکہ کا رول تھا سیکیورٹی پرووائڈ کرنے کا مڈل ایسٹ میں، وہ گریجولی ختم ہو رہا ہے، اور اس کو میرے خیال میں اگر کوئی ملک ہے اس وقت جو اس رول کو فل کر سکتا ہے وہ پاکستان ہے۔ اسی لیے سعودی عربیہ نے پاکستان کے ساتھ پہلے ڈیفنس معاہدہ کیا تھا، پھر جو 3 ممالک کا معاہدہ ہوا ہے اس سے بھی یہ کلیئر ہے کہ پاکستان ول بی فلنگ ان دیٹ پلیس، تو ایونچولی جو اس کے اندر میرے خیال میں اور ممالک بھی شامل ہوں گے، مجھے لگتا ہے کہ کویت بھی غالباً اس کے اندر شامل ہو سکتا ہے، دیگر ممالک بھی شامل ہو سکتے ہیں، اور ہو سکتا ہے اگر امریکہ کے ساتھ معاملات حل ہو جائیں ایران کے تو یہ بھی ہو سکتا ہے کل کو کہ ایران بھی اس میں پارٹیسپیٹ کر لے، بٹ اس وقت کہنا ہے کہ ایران کیا اس کے اندر شامل ہوگا یا نہیں ہوگا، آئی تھنک بٹ پری میچور۔ ٹھیک ہے، اور امریکہ ایران معاہدے کے حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ محسن نقوی کو پھر بھجوایا گیا ہے ایران، اور کچھ وہ رپورٹڈلی بڑا اہم پیغام فیلڈ مارشل کا، پرائم منسٹر کا لے کر گئے ہیں، سو امریکہ ایران معاہدہ آپ کو ہوتا ہوا نظر آتا ہے؟ اگر ہو بھی جاتا ہے تو پھر کتنا عرصہ سسٹین کر سکے گا؟ ہم نے اسلام آباد MOU کے حوالے سے دیکھا کتنی ان تک محنت کی گئی پاکستان کی طرف سے، بٹ اس کو کس طرح سے پھر ایکسپلائٹ کیا گیا امریکہ کی طرف سے۔ اصل میں دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ دونوں ممالک جو ہیں ایران اور امریکہ، دونوں نے ایکسٹریم پوزیشنز لی ہوئی ہیں، اصل چیز جو ہے وہ کہیں مڈل گراؤنڈ میں ان دونوں کو آنا پڑے گا، یہ نہیں کر سکتے کہ دونوں اپنی ایکسٹریم پوزیشنز پہ قائم رہیں، ان دونوں کو مڈل گراؤنڈ میں آنا پڑے گا، کیونکہ معاہدہ جو ہے وہ ہوتا ہی مڈل گراؤنڈ پہ آ کے دونوں کو گیو اینڈ ٹیک کرنا پڑتا ہے، جو دو یا جتنے بھی فریق اس میں شامل ہوتے ہیں تو ان دونوں کو تھوڑا سا گیو اینڈ ٹیک کرنا پڑے گا، اور میرے خیال میں اب کم از کم دونوں جو ہیں اس سے زیادہ سسٹین نہیں کر سکتے۔ لاسٹ ٹائم جو میرے خیال میں مسئلہ ہوا تھا اس کے اندر معاہدہ ایک قسم کا ہو چکا تھا، اور اس کے اندر ایشو اس لیے آ گیا کہ جب خامنہ صاحب کا جنازہ ہوا تو مجھے لگتا ہے کہ اس کے اندر جو لوگوں کا ایک ایموشنل آؤٹ برسٹ تھا، اس کا اتنا زیادہ پریشر پڑا ایران لیڈرشپ کے اوپر کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ہم کیا کریں، تو غالباً اس وجہ سے ان کی طرف سے ایک رسپانس آئی۔ اب مجھے لگتا ہے کہ چیزیں سیٹل ہو چکی ہیں ایران کی حد تک بھی، اور امریکہ نے بھی، ٹرمپ نے بھی بہت کلیئرلی اسرائیلی بنجامن نیتنیاہو کو بھی بہت کیٹیگوریکلی ایک پیغام دے دیا ہے کہ جی ہم تمہاری انٹرسٹ کو بہت ہم نے پروٹیکٹ کر لیا، اب ہمیں اپنا انٹرسٹ پروٹیکٹ کرنا ہے۔ سو آئی تھنک اٹس اباؤٹ ٹائم، مجھے نہیں لگتا ہے کہ اب جو کچھ ہوگا وہ سسٹینیبل ہوگا، اور اس کو امید کرنی چاہیے کہ سسٹینیبل ہو۔ محسن نقوی صاحب جو پیغام لے کے گئے ہیں وہ یقیناً بہت اہم پیغام ہوگا، کیونکہ دیکھیں اس وقت قطر اور پاکستان 2 ممالک تھے جو اس میں رول پلے کر رہے تھے، پہلے عمان تھا، پھر قطر، پھر پاکستان اور قطر آ گئے، تو قطر نے تو اپنے آپ کو ڈرا کر لیا کہ جی انہوں نے کہا کہ اب ہم اس میں انوالو نہیں ہونا چاہتے،
جو رہ جائے پاکستان رہ جاتا ہے. تو پاکستان ہی اس پوزیشن میں ہے کہ دونوں ممالک کو دوبارہ ایک دوسرے کے قریب لا سکیں. تو اس لیے آئی تھنک محسن نقوی صاحب کا جو دورہ ہے وہ کافی اہمیت کا حامل ہے. آپ بھی آپٹمسٹک ہیں ریاض فتیانہ صاحب کے محسن نقوی کے اچانک ایران بھجوائے جانے کے بعد معاہدہ ہو سکتا ہے کچھ ممکنہ طور پہ میرا اگلے خیال چند ہے دنوں کے کہ اندر اندر؟ محسن نقوی صاحب کی وہاں کافی رسپیکٹ ہے مختلف وجوہات کی بنا پہ ایران میں، اور میں محسوس کرتا ہوں کہ اب امریکہ بھی تھک چکا ہے، وہاں تو ویپنز کی سٹوریج بھی ختم ہو رہی ہے، تو اب امریکہ بھی چاہے گا اور ایران بھی چاہے گا، کیونکہ اب ان کا بھی کافی نقصان ہوا ہے. ٹھیک. اور اس معاہدہ میں آگے چل کے اگلے مرحلے میں ایجپٹ اور قطر کی شمولیت میں محسوس کرتا ہوں پہلے مرحلے میں ہوگی. رائٹ. تو اوبیسلی ایران کو بھی اس کا نقصان نہیں ہوگا، اور اگر معاملات ایران کے بہتر ہوتے ہیں اس کے فائدے میں، ایران کے بھی فائدے میں، امریکہ کے فائدے میں بھی. ٹھیک، بہت بہت شکریہ ریاض فتیانہ صاحب، سینٹر سرمد علی صاحب اور انجینئر صغیر خان صاحب. دیٹس اے ریپ جی. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you inshallah tomorrow 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.